अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू किस्सा इज़ार यूट्यूब चैनल। किस्सा इज़ार में दोबारा खुश आमदीद। मैं हूँ आपकी मेज़बान अतरूबा सिमाब। मैं आज आपके लिए लाई हूँ ए इश्क हमें बर्बाद ना कर, एपिसोड नंबर 5। एपिसोड को शुरू करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और बेल आइकन बटन दबाना मत भूलना ताकि आपको हमारे मज़ेदार कहानियाँ नॉन स्टॉप मिलती रहें। चले अब चलते हैं नावल की तरफ। क्या बात है आपी, आप खाना क्यों नहीं खा रही? माहा मुसलसल देख रही थी। जूनी का ध्यान खाने पे बिल्कुल नहीं था। भूख नहीं कुछ खास, वो उसे टाल रही थी। क्यों? वो माहा थी, टलने वाली थी भी नहीं। शाम में सैंडविच खाया था। आप परेशान हैं? माहा ने डायरेक्ट पूछा। वो उसे देखे गई बिना जवाब दिए। आप तगैर कर सकती हैं आपी, कहती क्यों नहीं? कम अज़ कम आप मुझसे अपनी फीलिंग्स शेयर किया करें, मुझ पे भरोसा है ना? जूनी ने उसे देखा। उसको लगा उसकी आंखें छलक जाएंगी। वो खाना छोड़कर टेबल पे बाजू लगाकर बैठ गई, अपने हाथों की लकीरों को खोजते उससे गोया हुई। कभी कभी हम ना आगे के रहते हैं ना पीछे के। हमारे दिल और दिमाग के माबैन जंग छिड़ जाती है। रूह दिल का साथ देती है और दिमाग उसकी बात से इनकारी। माहा ने उसे देखा जो आज कुछ कहना चाहती थी शायद, मगर दिल की जिद बहुत अजीब जिद होती है। दिमाग थकने लगता है, उसके आगे झुकने लगता है, मगर इंसान दिल के आगे नहीं झुकना चाहता। माहा तुम समझदार हो, ऐसे में क्या करते हैं? वो उससे पूछ रही थी। जुनैना सुमान माहिर सर्जन जिंदगी का फलसफा समझने से आ रही थी। हमें दिल को एक मौका देना चाहिए। माहा ने गोया अपना वोट डाला, और अगर किस्मत दिल के फैसले को रद्द कर दे तो? जूनी ने उसे उम्मीद से देखा। तो हमें बार बार मौका देना चाहिए। ज़िंदगी दूसरा मौका ही होती है आपी, कुछ भी मुकम्मल नहीं होता। हमें बहुत से रास्ते बंद मिलते हैं, तो क्या हम अपना सफ़र वही छोड़ देते हैं? नहीं, हम चलते हैं, हम जीते हैं, क्योंकि हम ज़िंदगी को दूसरा मौका देते हैं। हम इंसान हैं, अपनी किस्मत से ना वाकिफ़। अगर हमें सब पता हो तो हमको सरासर अपनी से पता तो खुश ना होते। हमारे पास वो सब होता जो हमें चाहिए, सब अच्छा होता, सब ठीक, सब खुश, मगर ऐसा नहीं है। जूनी पानी का ग्लास उठा कर पीने लगी। अगर ये ग्लास आपके हाथ से छूट जाए तो क्या आप पानी पीना छोड़ देंगी? नहीं, आप दूसरे ग्लास में पानी पिएंगी। दूसरा मौका बार बार गिरे तब भी आप यही करेंगी अगर आपको जीना है, वरना नहीं। जूनी एक पल को वहीं थम गई। बेशक माहा की बातों से समझ आ रही थी, मगर फिर भी वो इस सब पे एतबार नहीं करना चाहती थी। वो किसी सूरत इसको एक मौका भी नहीं देना चाहती थी। क्या कोई बात है? माहा ने अप्सरा और नरमी से कहा। नहीं। वो नफ़ी में सर हिलाने लगी। माहा को वो इंसान नहीं, पत्थर का मुजस्मा लग रही थी। कॉलेज से एक हफ्ते की छुट्टियां हुई तो रज़ा और साजिद गांव भागे। पहली बार वो घर से इतनी दूर रहने पे मजबूर थे, वरना वो कभी ना रहते। अपना गांव, अपने घर का सुख ही कुछ और होता है। वो बस से उतरे तो मगरिब होने को थी। परिंदों की आवाज़ें, अक्टूबर की खुशगवार हवाएं, खेतों से आती मिट्टी की महक, दरख्तों पे चहचहाती चिड़ियाँ, सब कुछ उनको बहुत दिलफरेब लग रहा था। उनको सचमुच अपने गांव की कदर आ गई थी। वो दोनों अपने अपने बैग्स कंधों पे डाले अच्छी कच्ची सड़क पे चलते जा रहे थे, जो सीधी रज़ा के घर तक जाती थी। साजिद का घर रज़ा के घर से कुछ ही फासले में था। चिड़ियों का शोर मज़ीद बढ़ रहा था। साजिद ने छोटा सा एक पत्थर उठाया और एक दरख्त पे मारा। पत्थर लहराता हुआ टाली की शाखों से टकराया तो चिड़ियों का एक ओल शोर करता हुआ इस दरख्त से उड़ा। साजिद ने एक जानदार कहकहा लगाया। रज़ा भी दिल खोल के हंसा। ये उनका बचपन का मामूल था। वो ऐसे ही चिड़ियों को छेड़ा करते। उनको इनकी चहचहाहट बहुत पसंद थी। हर रोज़ वो ऐसा करते। रज़ा, ऐसा क्यों लगता है कि हम कैद से छूटे हों? साथ चलते चलते साजिद ने सवाल किया। रज़ा जो खामोश था, माहौल के हुस्न, माहौल की रोनाइयों में खोया हुआ, धीमे से मुस्कुराया। अपने सच से, अपनी जड़ से अलग होना कैद ही तो है। हमारा सच ये गांव है, ये खेत है, ये पगडंडियाँ हैं, वो ऊंची इमारतें, वो तंग गलियाँ, वो बड़े प्लाजे, वो सब हमारे लिए कैद ही है। साजिद ने उसकी हाँ में हाँ मिलाई। सच कहते हो, इंसान अपने सच, अपने असल के साथ ही दिली सुकून महसूस करता है। अब वो तकरीबन रज़ा के घर तक पहुंच चुके थे। रज़ा 2 पल के लिए रुका तो साजिद ने मुड़ के उसे सवालिया नज़रों से देखा। यार साजिद, मुझे उससे मिलना है, चाहे मिल ना सकूं, उसे देखना है। अजीब चाहती उसके लहजे में, सादगी ही सादगी, मोहब्बत ही मोहब्बत।
ایک طرف تھی جو خاص عاشق کے حصے آتی ہے، اپنے محبوب کو ایک جھلک دیکھنے کی طرف۔ ایسی میٹھی آگ جو رگوں میں خون بن کر دوڑتی ہو، مگر انسان چاہ کے بھی اس آگ کو بجھانا چاہے، آگ میں عجیب ہی لذت ہوتی ہے، الگ ہی سکون ہوتا ہے جو بس عاشق ہی سمجھ سکتے ہیں۔ ارے بڑے بھائی آ گئے، بڑے بھائی آ گئے۔ اس سے پہلے ساجد کوئی جواب دیتا، سامنے سے بھاگتے رضا کے بہن بھائی محلے کے دوسرے بچوں کے ساتھ بھاگتے ہوئے انہی کی طرف آ رہے تھے۔ رضا نے مسکرا کے انہیں دیکھا، باری باری ان سے گلے ملا۔ اس کا بھائی 8ویں میں تھا، جبکہ بہن بہت چھوٹی تھی، تقریباً کوئی 5 سال کی۔ چلتا ہوں، کل آؤں گا چاچا چاچی سے ملنے، ساجد اس کے کندھے پہ ہاتھ رکھ کے ہولے سے دباؤ ڈال کے بولا۔ رضا کی سی آنکھوں میں پل بھر کو کچھ ابھرا تھا، جانے وہ کیا کہنا چاہتا تھا، مگر ساجد کا بھی رکنے کا وقت بھی نہ تھا، مغرب کی اذان ہو رہی تھی، اس سے بھی اب گھر ہی جانا تھا۔ رضا اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ سیدھا اپنے گھر گیا، جہاں اس کی ماں اور اس کا باپ اس کے انتظار میں تھے۔ رات کا کھانا کھا کے وہ سونے کے لیے اپنا بستر درست کر رہا تھا جب اماں دروازے سے اندر آئی۔ اس نے بیڈ پہ چادر رکھی، تکیہ رکھا، بستر درست ہو گیا تھا اور اماں کو مسکرا کے دیکھا۔ نیند آئی ہے؟ اماں نے بیڈ پہ بیٹھتے ہوئے پوچھا۔ وہ وہیں قالین پر گھٹنوں کے بل بیٹھ گیا، دونوں ہاتھ اس کی ماں کے ہاتھوں پہ تھے۔ اوپر بیٹھ رضا۔ اماں نے اس کا ہاتھ پکڑ کر کچھ کہا۔ نہیں میں ٹھیک ہوں، نیند تو آ رہی ہے پر شاید سو نہ سکوں۔ کیوں؟ اماں فکر مند ہوئی۔ وہ ہولے سے مسکرایا۔ پتہ نہیں، نیند اب ویسی نہیں آتی۔ کیوں؟ کوئی شہری لڑکی بھاگ گئی کیا؟ اماں نے شرارت سے کہا۔ وہ ایک پل کو بالکل چپ ہو گیا، مسکرا بھی نہ سکا۔ چل جا، آ بھی جائے تو کیا، تیرے چاچا جانے کتنے چکر لگا چکے ہیں، کہتے ہیں رخصتی نہیں، بس بات تو پکی کرو، لوگوں کو پتہ چلے کرم داد کا بڑا بیٹا میرا بڑا داماد ہے۔ رضا نے ایک گہرا سانس لیا اور اماں کے ہاتھ چھوڑ کے قالین پہ صحیح ہو کے بیٹھ گیا۔ دونوں ہونٹوں کو شدت سے دباتا وہ دور کہیں دیکھ رہا تھا۔ اس کے دل پہ ایک دم سرب لگی تھی، گرا لگی تھی۔ پہلا زخم ہونے کو دل تیار نہیں تھا شاید۔ سائقہ نے 10ویں کر لی، کہتے ہیں آگے بڑھا کے کون سا اسے استانی لگوانا ہے ہم نے۔ خیر سے ساجد پر لکھ جائے گا، دونوں کی ملا کے 20 جماعتیں تو ہو ہی جائیں گی۔ ہاں ہاں ہاں۔ آخر میں اماں ہنسی تھی اور رضا نے ایک بے بس نگاہ ماں پہ ڈالی تھی، ایک نگاہ کی اماں کے سینے کی آر پار ہو گئی۔ وہ ایک دم چپ ہوئی، ان کے ہنستے لب ایک پل میں سمٹ گئے۔ رضا کی سی آنکھیں پانیوں سے بڑھنے لگی تھی۔ اماں کی گود میں اپنے سر رکھ کر آنکھیں بند کر لی۔ وہ ان کو کیسے کہتا، وہ کسی کی ایک جھلک پہ ہی جان ہار چکا ہے۔ اس کا کچھ بھی اب اس کا نہیں رہا، اس کی دھڑکنیں اب کسی اور کے نام ہو چکی ہیں۔ وہ بے بس ہو چکا ہے، چاروں شانے چت ہو چکا ہے۔ اس نے محسوس کیا اس کی اماں کا ہاتھ اب اس کے بالوں کو سہلا رہا تھا۔ وہ خاموش تھی، نہ کوئی سوال نہ جواب، کچھ بھی نہیں۔ وہ ایسا کچھ چاہتا بھی تو نہیں تھا۔ اس کی آنکھوں کا گرم سفید پانی اماں کی قمیص میں قطرہ قطرہ گر رہا تھا۔ ہلکی ہلکی پہاڑ جیسی رات گہری ہو رہی تھی۔ گاؤں کا سناٹا 400 چھا چکا تھا۔ دور وہی سناٹا اس وقت کرمداد کے گھر میں بھی چھایا ہوا تھا، اسی سیاہ رات کی طرح۔ کتنے پل خاموشی میں گزر گئے۔ کبھی کبھی ہمیں کچھ سننے یا کہنے کی ضرورت محسوس ہی نہیں ہوتی، بس ایک چاہ ہوتی ہے کہ کوئی ہمیں سمجھ سکے، پرکھے نہ، ہمیں جج نہ کرے، بس ہم جیسے ہیں ویسے قبول کرے۔ اسے ایک پل کے لیے، چند لمحوں کے لیے کوئی ہماری کیفیت پہ اپنی رائے نہ دے۔ بس ایک ہاتھ ہو جو رضا کے سر پہ اس کی ماں کا تھا، ایسا مہربان ہاتھ جو ہمارے بالوں کو سہلائے، ہمیں حوصلہ دے۔ خاموشی سے، چپکے سے۔ اب وہ رو نہیں رہا تھا، اس نے آنکھیں کھول دی تھی۔ اماں کی گود سے سر اٹھا کے اس نے ان کے ہاتھ چومے۔ آپ جا کے سو جائیں۔ انہوں نے نہایت مختصر جواب دیا اور اٹھ کھڑی ہوئیں۔ جاتے جاتے ایک بار پھر انہوں نے اس کی پشت دیکھی، اس کے شانے چوڑے ہو رہے تھے، اس کا قد بھی نکل چکا تھا، اس کے سیاہ سلکی خوبصورت بال اس کی گردن سے تھوڑے اوپر تک تھے، جن کو وہ ہر وقت سلیقے سے سیٹ کر کے رکھتا تھا۔ وہ جوان ہو رہا تھا، بلا شبہ ایک وجیہہ جوان، جس کا سب کچھ اس کا تھا سوائے اس کے اپنے دل کے۔ ٹھیک 2 دن بعد وہ کنویں پہ موجود تھے۔ وہ دونوں کنویں پہ موجود تھے۔ ساجد نے رسی اور لوٹا نیچے پھینکا۔ رضا سامنے درختوں کی چھاؤں میں بنے پتھروں سے بنائی گئی بینچ نما جگہ پہ بیٹھا ہوا تھا۔ لوٹا بھر چکا تھا۔ ساجد نے آگے ہو کے اینٹوں سے بڑے تاریک کنویں میں جھانکا، جہاں چھوٹے چھوٹے سے شہتوت کے پودے لگے ہوئے تھے۔ یہ کنواں کتنا گہرا ہوگا؟
ساجد کے سوال پہ رسا نے اسے دیکھا۔ بہت پرانا ہے، شاید 100 سال پرانا۔ مجھے نہیں پتا۔ ساجد اب دونوں ہاتھوں سے رسی کو کھینچ کے پانی نکال رہا تھا۔ کنواں شاید بہت گہرا ہے مگر اس کا پانی بہت زیادہ ہے، اس لیے رسی کم نیچے جاتی ہے اور لوٹا بڑا ہوا واپس آتا ہے۔ ٹھنڈا میٹھا پانی جو زیادہ فاصلے پہ نہیں۔ وہ لوٹا اس کے پاس لے آیا۔ پیو گے؟ جی تو فرینڈ، کیسی لگی آج کی ایپیسوڈ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ پھر حاصل ہوں گے ناول کی نیکسٹ ایپیسوڈ کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اجازت، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔